لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نکاح میری سنت ہے تو جس نے اس پر عمل نہ کیا وہ مجھ سے نہیں یعنی جس نے اس کو برا جانا وہ کفر ہے اور بلا عذر جس نے اس کو ترک کیا وہ میرے پرہیزگار بندوں کی جماعت میں سے نہیں تو اس لیے ہر صاحب استطاعت مسلمان کو عاقل بالغ نوجوان کو چاہیے کہ وہ بر وقت نکاح کرے اور اسی میں برکت ہے اور یہ گناہوں سے بچنے کا ذریعہ ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ عمل کی توفیق عطا فرمائے